إبراهيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى صدق الله مولانا العظيم سبحان الله الله الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته فاق الرسول فضلا وهدى أهدى السبل لدلالته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته وجبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته حاضرین گرامی قدر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نور وہ نور ہے جو تخلیق اول صورت انسانی میں ظہور پذیر ہوا، وہ نور مختلف راستوں سے ہوتا ہوا، آدم سے شیز، شیز سے انوش، انوش سے قینان، قینان سے محلل ایر، محلل ایر سے یارد، یارد سے ادویس، ادویس سے متوشلک، متوشلک سے لامک، لامک سے نو، نو سے سام، سام سے الفقشت، الفقشت سے ہود، ہود سے شارق، شارق سے فالق، فالق سے اشرو، اشرو سے ارغد، ارغد سے سروج، سروج سے ناہور، ناہور سے تارق، تارق سے ابراہیم، ابراہیم سے اسماعیل، اسماعیل سے قیدار، قیدار سے حمل، حمل سے ناس، ناس سے حمیسہ، حمیسہ سے عدود، عدود سے عدنان، عدنان سے معد، معد سے نظار، نظار سے مضر، مضر سے الیاس، الیاس سے مدرکہ، مدرکہ سے خزیمہ، خزیمہ سے قنانہ، قنانہ سے نظر، نظر سے مال، مالک سے فہد، فہد سے غالب، غالب سے لؤي، لؤي سے قاب، قاب سے مرہ، مرہ سے کلاب، کلاب سے قسی، قسی سے عبد مناف، عبد مناف سے حاشم، حاشم سے عبد المطلب، عبد المطلب سے عبداللہ، اور عبداللہ سے محمد مصطفیٰ. محمد مصطفیٰ آئے، بہاروں پر بہار آئے، اور زمین کو چومنے جنت کی خوشبو بار بار. میں نے آپ کے سامنے سورۃ الدحا کی پہلی آیت مبارکہ کی تلاوت کی. رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا والضحا، محبوب تیرے رخ زیبا کی قسم. اللہ، اور وہ رخ زیبا کیسا ہے؟ اس رخ زیبا کی نورانیت کیسی ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں چلے، حضور آپ تو یار غار ہیں، آپ بتائیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رخ زیبا کیسا ہے؟ فرمایا کان وجہ رسول اللہ کدار القمر. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں چلے، حضور آقا دو جہاں کا رخ زیبا کیسا ہے؟ فرمایا فلہ اندی احسن من الوجہ. اگر ان اقوال کو میں اشعار کی صورت میں پیش کروں تو فقط اتنا ترجمہ بنتا ہے کہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں، نہ دکان آئینہ ساز میں. حضرت امام حسن مصطفیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں چلتے ہیں، حضور آپ نے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں کی سواری کی، آپ بتائیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کیسے تھے؟ فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخمم مخفما يتلألأ الوجه تلألؤ القمر ليلة البدر اطول من المربو اكثر من المجذب عظيم الهام رجل شعره انفرق دقيقته فرقها والا فلا يجاوز شعره شحمة اذنية اذا هو وفره اذهب اللون واسع الجبين رجل الهواجب سوابه في غير قرن بينهما عرق يضره الغضب اقنى العنين له نور يعلو كس اللحية سهل القدين مفلج الاسنان دقيق المسربة وعالي الصد سبا البطن والصد شسن الكفين والقدم. سبحان اللہ، انہوں نے آپ کا حلیہ مبارک عربی میں بیان کیا، اور اگر ہم آج اعلیٰ حضرت کی زبانی سنیں تو کسی نے پوچھا آپ کا سر مبارک کیسا تھا؟ فرمایا جس کے آگے سرے سرورا خم رہے اس سرے تاج رفعت پہ لاکھوں سلام. کسی نے پوچھا آپ کی جبین مبارک کیسی تھی؟ فرمایا جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام. کسی نے پوچھا آپ کی آنکھ مبارک کیسی تھی؟ فرمایا جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام. کسی نے پوچھا آپ کے لب مبارک کیسے تھے؟ فرمایا پتلی پتلی بولے تجھ کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں
کو سلام. اس نے پوچھا آپ کی زبان مبارک کیسے تھی؟ فرمایا وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں, اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام. اس نے پوچھا آپ کا دہن مبارک کیسے تھا؟ فرمایا جس کے پانی سے شاداب جان ہو جینا, اس دہن کی تلاوت پہ لاکھوں سلام, وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا چشمائے علم و حکمت پہ لاکھوں سلام. اس نے پوچھا آپ کا سایہ کیسا تھا؟ فرمایا قد ہے سایہ کے سایہ مرحمت ذل مندود رافت پہ لاکھوں سلام. اس نے پوچھا آپ کے بازو کیسا تھے؟ فرمایا جس کو باز بارے تو عالم کی پرواہ نہیں, ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام. اس نے پوچھا آپ کے ہاتھ مبارک کیسے تھے؟ فرمایا ہاتھ جس سمت اٹھا خنی کر دیا, موج بحر سماحت پہ لاکھوں سلام. اس نے پوچھا آپ کی انگلیاں کیسی تھی؟ فرمایا نور کے چشم پہ لہرائے دریا بہے, انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام. اور اختتام آپ نے اس شعر پہ کیا کہ مجھ سے خدمت کے قدسی کہے حال ازا, قیامت کا دن ہو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامنے ہو اور ملائکہ کہیں کہ امام احمد رضا وہ سلام جو تم نے دنیا میں لکھا تھا اب پڑھ کر سناؤ, اور میں کہوں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. اور ان اشعار پہ اختتام کہ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں, سرے آئینہ سنتے ہیں, بسے دیوار سنتے ہیں, میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے, اور میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں. اور گناہگاروں درود والہانہ بھیج کر دیکھو, وہ اپنے ہر امتی کا نغمہ کردار سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارا مل بیٹھنا قبول و منظور فرمائے. آمین.